नसीर अंजुम साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी, नसीर अंजुम साहब, ये सवाल एक मसीही व्यूअर की तरफ से हमें भेजा गया। वो उनका कहना ये है और ये एक अमूमी एतराज़ है, दूसरे मसीही लोग भी करते रहते हैं अमूमन, कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो बहुत से मोजज़ात दिखाए, यहाँ तक कि मुर्दों तक को ज़िंदा करके दिखा दिया। वो कहते हैं कि इसके मुकाबले पर अगर हम देखें तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनका कहना यह है कि उनके पास नाउज़ुबिल्लाह कोई ऐसे मोजज़ात नहीं थे जो वो दुनिया के सामने पेश करते और दुनिया को ईमान से मुशर्रफ़ कर सकते और उन्हें कायल कर सकते अपने दीन पर। तो इस पे मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप कुछ रोशनी डालिए। जी आसिफ साहब, जो इस सवाल के जवाब देने से पहले अगर आप इजाज़त दें तो जो वो सज़ाओं के बारे में बयान कर रहे थे, तो एक ये जो फरमाते हैं कि कहीं पर ये नाफिज है या नहीं है, या तालिबान की उन्होंने बात की, तो इस्लामी सज़ाओं के ज़िमन में ये बात भी एक नहायत काबिल गौर और ज़रूरी नुक्ता है कि ये उस वक्त नाफज होनी चाहिए जब एक मुआशरा ऐसा तश्कील दिया जा चुके जिसको इन सज़ाओं का फ़लसफ़ा समझाया जा चुका हो और इसके बारे में उनको आगाह किया जा चुका हो, इस तालीम को उनको खोल खोल कर बार बार बयान किया जा चुका हो, इसकी हिकमतें उनके गोश गुजार की जा चुकी हों, और फिर अगर वो गलती करते हैं और दोहराते हैं तो फिर ये सज़ा है। ये हरगिज़ नहीं है कि मुआशरा गैर इस्लामी है, कोई तरबियत नहीं है, मस्जिदों में लोग आते नहीं हैं और बम चल रहे हैं और इस वजह से किनारा कशी हो रही है। ऐसे माहौल में अगर इस्लामी सज़ाएं या इस्लामी निज़ाम लाने का कोई शख्स मुद्दई होगा तो वो गलत नताइज बरामद करेगा, वो इस्लामी सही निज़ाम कायम नहीं कर सकेगा, उसके नताइज नहीं हासिल कर सकेगा। तो ये भी एक पहलू है। देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल मक्के में गुजारे और उसके बाद मदीने में जाकर जब ये पूरा कई साल तक इफ़हाम तफ़हीम हो चुकी थी इन बारे में, फिर जाके ये सजाएं नाफज हुई हैं। तो ये एक बात मैं कहना चाहता था। बहुत शुक्रिया नसीर साहब जी। जो ये अब सवाल है मोजज़ात का, इस सिलसिले में अर्ज ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला अंबिया को मोजज़ात अता करता है। जब से अल्लाह ताला ने अंबिया का सिलसिला शुरू किया हुआ है, अल्लाह ताला उनको तायीद के लिए मोजज़ात अता करता है। और ये भी हमारे सामने बात खुल के नजर आती है कि जब मोजज़ात अल्लाह ताला देता है तो दो ग्रोह बनते हैं। एक तो वो लोग होते हैं जो उस मोजज़े को मान लेते हैं, उस पर ईमान ले आते हैं, और एक ग्रोह वो होता है जो इनकार पर मुसिर रहता है और हट दर्मी करता है और उसमें उसको कबूल नहीं करता, उस पर एतराज़ात करता है। दूसरी बात ये भी हमें पता चलती है कि जो ईमान ला चुके हुए होते हैं लोग, उनको इन मोजज़ात से ज्यादा फायदा पहुंचता है, वो अपने ईमान में तरक्की करते हैं। लेकिन जो मुनकिर होते हैं बिलअमूम वो इससे किनारा कशी रहते हैं और नए नए इतराज बनाकर मोजज़े का इनकार करते हैं। अच्छा, ये जैसा कि मैंने अर्ज किया कि पुराने अंबिया के साथ भी यही मामला था। मिसाल के तौर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को लें, बाइबल में उनके बड़े बड़े मोजज़ात लिखे हुए हैं, लेकिन फिरौन पर उन मोजज़ात का कोई असर नहीं होता था। वो एक के बाद एक मोजज़ा देखता था और फिर इनकार करता था, फिर जुल्म करता था, फिर मोजज़ा देखता था। लेकिन जादूगर वो मोजज़ात देखकर ईमान ले आए। तो दो ग्रोह बने, कुछ लोगों ने माना, कुछ ने इनकार किया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल ले लें। सवाल किया गया कि उन्होंने बहुत मोजज़े दिखाए हैं और लोग उन पर ईमान लाए हैं। यकीनन कुछ लोग ईमान लाए हैं, लेकिन अंजील ही हमें ये बताती है कि बहुत से लोग इनकारी भी होते थे और वहीं पर उस मोजज़े पर ऐसा इतराज करते थे कि मिसाल के तौर पर ये मती 9 बाब 33 आयत में ये लिखा है कि हजरत मसीह ने एक गूंगे शख्स में से बदरू निकाली। अब इस पे अभी हम ये मौजू नहीं है कि ये बदरू निकालना ये हकीकतन है या इससे क्या मुराद है, या आजकल के फिलोसफर इसको क्या कहते हैं कि ये जिस तरह की देवमालाई कहानियां हैं या वो है, ये अलग मसला है, फिर कभी ज़ेरे बहस आएगा। सिर्फ ये बताना है कि वो मोजज़ा जो बयान करते हैं, गूंगे में से बदरू निकाली, तो फरीसियों ने कहा, जो यहूदियों का एक फिरका था, जो यहूदी जिनके लिए ये मोजज़ा दिखाया जा रहा था, उन्होंने कहा ये तो बदरुओं के सरदार की मदद से बदरुओं को निकालता है।
انہوں نے کہا یہ تو شیطان کی مدد سے نکالتا ہے، تو وہ انکار کر گئے کہ یہ خدا نے کوئی تائید نہیں، کہتا ہے یہ تو شیطان کا نمائندہ ہے، شیطان کی طرف سے نکالتا ہے۔ پھر حضرت مسیح کا قول لکھا ہوا ہے متی کے 11ویں باب کی 20ویں آیت میں، فکرہ ہے وہ اس وقت ان شہروں کو ملامت کرنے لگا جن میں اس کے اکثر معجزے ہوئے تھے کیونکہ انہوں نے توبہ نہ کی تھی۔ تو انجیل تو یہ کہہ رہی ہے کہ جن شہروں میں کثرت کے ساتھ مسیح نے معجزات دکھائے تھے ان شہروں نے توبہ نہیں کی، انہوں نے نہیں مانا، اور پھر آگے شہروں کے نام لکھ کر ان پر افسوس کرتے ہیں حضرت مسیح، اے خزارین تجھ پر افسوس، اے بیت سیدہ تجھ پر افسوس، اے کفرنہوم تم پہ افسوس۔ تو یہ سارے جہاں مسیح معجزات دکھاتے رہے، خود حضرت مسیح کا اقرار موجود ہے کہ لوگ نہیں مانتے تھے۔ تو دو گروہ بنتے تھے حضرت مسیح کے وقت میں بھی، یہی حال حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے۔ آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے معجزات عطا کیے اور بہت زیادہ معجزات آپ نے دکھائے، اور اسی طرح دو گروہ بنتے تھے، کچھ لوگ ایمان لاتے تھے اور ابو جہل اور یہ جو دوسرے سرداران قریش تھے وہ اس پر اعتراض کرتے تھے اور اس کو تسلیم نہیں کرتے تھے۔ تو پہلا پوائنٹ تو اس میں یہ ہے کہ معجزات ہوتے ہیں، کچھ لوگ مانا کرتے ہیں، کچھ لوگ انکار کرتے ہیں، یہ سارے نبیوں کے ساتھ ہوا ہے معاملہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ اعتراض کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی معجزہ نہیں دکھایا، یہ اس سے ہی غلط ثابت ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی معجزہ نہیں دکھایا تھا تو نبی کریم کو جادوگر کیوں کہتے تھے؟ قرآن مجید نے بار بار یہ کافروں کا قول ریکارڈ کیا ہے، پیش کیا ہے کہ جب وہ نشان دیکھتے ہیں کہتے ہیں ان ھذا الا سحر یوسر، کہ یہ تو وہ جادو ہے جو پہلے سے کیا جا رہا ہے۔ اور یقولو جب شق القمر کا معجزہ، اتنا بھاری معجزہ دکھایا تو یقولو سحر مستمر، انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے۔ تو نشان دیکھتے تھے تو اس کو جادو سے تعبیر کرتے تھے، اگر کوئی معجزہ ہوتا ہی نہیں تھا تو یہ کس طرح کہہ سکتے تھے؟ تو ان کا یہ کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ نشان ظاہر ہوتے تھے، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ ہر دور میں ایک طبقہ ہوتا ہے وہ انکار کرتے تھے۔ اچھا، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہم پڑھتے ہیں کہ ہر طرح کے معجزات، کھانا بڑھانے کے معجزات، شفا دینے کے معجزات، قبولیت دعا کے حیرت انگیز معجزات اور عظیم الشان پیش گوئیوں کے زبردست معجزات، یہ ساری ایک لمبی فہرست ہے اور اس کو پیش کرنے کا وقت نہیں ہے۔ میں نے صرف ایک معجزہ لیا، وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کا معجزہ، آپ نے جو کتاب پیش کی، جو کلام الہی پیش کیا ہے، وہ یوں کہیے کہ آپ کا سب سے بڑا معجزہ ہے جو آپ نے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ قرآن مجید نے اس کو پیش بھی کیا ہے، اس معجزے کو، میں اپنی طرف سے یہ نہیں کہہ رہا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قالوا لولا انزل علیہ آیۃ من ربہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس پر اس کے رب کی طرف سے نشان کیوں نہیں نازل ہوتے؟ قل انما الآیات عند اللہ، تو ان کو کہہ دے کہ نشانات تو اللہ کی طرف سے آتے ہیں، وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور میں تو کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں۔ اولم یکفہم، کیا یہ بات ان کے لیے کافی نہیں ہے؟ انا انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہ، کہ ہم نے ان پر یہ کتاب نازل کی ہے جو ان کو پڑھ کے سنائی جاتی ہے۔ تو خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کتاب سب سے بڑا معجزہ ہے، یہ کافی معجزہ ہے اگر اس پہ غور کریں۔ اب دیکھیں، یہ کلام الہی اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جو ان پڑھ تھے، اور اس میں جو معارف کے نکات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اترے اور آج تک اس کو سمجھنے کی کوشش ہوتی ہے اور نئے سے نئے نکات ملتے چلے جاتے ہیں، سمندر ہے جس میں جتنا غوطہ زن ہو اتنے ہی موتی نکلتے ہیں۔ تو یہ معجزہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا، اور پھر اس پر خدا تعالیٰ کی طرف سے چیلنج دیا گیا کافروں کو، یہ فرمایا گیا کہ تم اس کی مثیل بنا کر لے آؤ، تم اس پہ قادر نہیں ہو سکتے۔ پھر کہا گیا کہ تم 10 صورتیں بنا کے لے آؤ، پھر یہ کہا گیا کہ ایک صورت اس جیسی بنا کے لے آؤ، پھر یہ کہا گیا کوئی ایک بات کا ہی جواب دے جو قرآن مجید میں یہ کہی گئی ہے ان دلائل کو توڑ کے دکھا دو۔ تو اس تحدی کے ساتھ اس چیلنج کو دیا گیا اور یہ آج تک قائم ہے، اور کوئی اس کی مثیل نہیں لا سکا، کوئی اس کو توڑ نہیں سکا۔ اچھا، اب دیکھیں، یہ کہتے ہیں کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہوا جو معجزات کو دیکھ کے مسلمان ہوا ہو۔ تو لمبے بات کرنے کی بجائے میں صرف یہ عرض کروں جو موٹے موٹے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ان کا ایمان لانا، یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ وہ اپنی بہن کے گھر گئے
اور وہاں انہوں نے دیکھا کہ قرآن مجید کی انہوں نے جب تلاوت کی، جب غصہ ٹھنڈا ہوا، لمبا واقعہ انہوں نے مارا اور پھر کہا کہ سناؤ کیا پڑھ رہے تھے، تو انہوں نے قرآن مجید کی تلاوت کی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دل موم ہو گیا اور وہیں ان کی حالت بدل گئی.